बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज़ ज़ोया अमजद। नाज़रीन, इस वक्त एक बार फिर भारत को एक शर्मनाक सिचुएशन का सामना करना पड़ा है और पूरे भारत को इस वक्त दोबारा से जूतियां पड़ रही हैं, पूरी दुनिया से ट्रोल हो रहा है। जी हाँ नाज़रीन, आप सब भी जानते होंगे कि कल दुबई में एयर शो के दौरान भारतीय तेजस तैयारा जो है वो गिरकर तबाह हो गया। आज हम बात करेंगे कि आखिर वो कोई टेक्निकल फॉल्ट था या हमेशा की तरह से फिर से इसका पलंदा पाकिस्तान के मत्थे मढ़ दिया जाएगा कि पाकिस्तान की वजह से ये तैयारा गिरा, या उनके पायलट्स जितने भी हैं पायलट्स उनकी लापरवाही की वजह से गिरा, या क्या मसला क्या था इसके पीछे। सबसे पहले बात करते हैं पायलट के बारे में। पायलट जो कि विंग कमांडर नवनेश नामी शख्स था, जो इस जहाज़ को चला रहा था, लीड कर रहा था। जब ये एयर शो हुआ उसके बाद ये जब लैंडिंग कर रहा था तो साफ ये मनाजिर आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ये किस तरह से बुरी तरह गिरकर तबाह हो गया। नाज़रीन, ये इस वक्त दूसरा फाइटर जेट है तेजस, जो कि 2 सालों के अंदर गिरा है। 2024 में भी गिरा है और 2025 में भी ये फाइटर जेट गिरा है। अब मज़े की यहाँ पे बात ये है और बड़ी हैरानकुन बात भी है कि इस वक्त भारत की आवाम बजाय अपनी गवर्नमेंट से ये सवाल करने के कि आखिर क्यों हमारा तैयारा हर आए रोज़ गिरता है, क्या हमारे तैयारों में कोई कमी पेशी है या हमारे पायलट्स की ट्रेनिंग कुछ कच्ची है जिसकी वजह से आए रोज़ कोई ना कोई एक छोटी बात नहीं है, क्योंकि ये कागज़ का तैयारा नहीं है जहाज़ जो यूं करके गिर गया तो इट्स नॉट अ बिग डील। ये एक बहुत बड़ी बात है। वो अपनी गवर्नमेंट से सवाल करने की बजाय वहाँ का एक रिपोर्टर था जो काफ़ी ये वायरल हुई है उसका क्लिप, कि वो कह रहा था कि सिर्फ 2 ही तो तैयारे गिरे हैं, 2 सालों में सिर्फ 2 ही तैयारे गिरे हैं। मीन्स उनके लिए ये इतनी छोटी बात है कि सिर्फ 2 ही तो तैयारे गिरे हैं, मतलब अभी उनका इंतज़ार है कि ज़्यादा गिरेंगे तो कुछ बात करेंगे। ये 2 भी कितनी इनकी लागत थी, कितने ये महंगे थे, किस तरह से ये तैयार हुए, अभी आगे हम इस पे भी बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे जो मेन फैक्टर है, जो एक क्वेश्चन है भारतीय एयर चीफ से भी और जितने भी उनके जो सियासतदान हैं, जितनी भी हुकूमत है, उनसे ये सवाल है कि क्या आपकी ट्रेनिंग में कोई कमी कोताही रह जाती है या आपके जो तैयारे हैं वो ही इस तरह से आप सस्ते तरीन और नकारा तैयारे ख़रीदते हैं। आई थिंक सो जब भी तैयारे उड़ान भरते हैं, चाहे वो कोई फ़ाइटर जेट हो या दूसरा हो पैसेंजर्स वाला, सबसे पहले जहाज़ की चेकिंग की जाती है बाकायदा कि वो जब उड़ान भरेगा उसके इंजन ठीक हैं या नहीं, या किस सारी सिचुएशन को उसको ऑब्ज़र्व किया जाता है। उसके बाद ही तैयारे को हमेशा कोई सा भी तैयारा हो, चाहे वो हेलीकॉप्टर ही क्यों ना हो, उसको आसमान में लेके जाया जाता है। लेकिन मेरे ख़्याल से इंडियंस जो हैं और जो भारतीय लोग हैं वो इस चीज़ का ख़्याल नहीं रखते। उनका स्टाफ वो बस ऐਵੇਂ ही उड़ा लेते हैं। और आज से कुछ रोज़ पहले इसी तेजस तैयारे का तेल आपको मैं दिखाऊंगी, ये स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे कि ये तैयारे के ना तेल अंदर से आ रहा था पानी नुमा, तो नीचे शॉप पर रखे हुए थे। मतलब एक इतनी शर्मनाक आपके लिए बात है कि आप, एक सिस्टम होता है, अगर आपने उसके अंदर से तेल निकालना है तो एटलीस्ट शॉपर तो ना रखो। रिक्शे में और तैयारे में क्या फ़र्क रह गया फिर अगर आप शॉपर से तेल निकालेंगे। तो उन्होंने कहा कि उस वीडियो पे कि जी दुबई में नमी होगी शो के दौरान तो ये पानी निकलता है तो इसलिए हम निकाल रहे थे। चलो एक सेकंड के लिए मान लेते हैं कि नमी होगी, तो आप क्या शॉपरों से तेल निकालेंगे? खुदारा कुछ तो निज़ाम को फ़ॉलो कर लें, कुछ तो अपनी आप को सही तरीके से रिप्रेजेंट कर लें। अजीब इनकी हरकतें हैं। बाकी अब बात करते हैं जिस जो लाइन थी कि अभी सिर्फ 2 ही तो गिरे हैं उनके रिपोर्टर की। अभी इनके पास 83 तेजस तैयारे हैं, 83 तैयारे बाकी हैं। मीन्स अभी 2 गिर के 83 बाकी हैं, उनका भी गिरने का इंतज़ार है। और ये जो एरोनॉटिक कंपनी है भारतीय, ये खुद ये तैयारे बनाती है। ये अपने तैयारे मुल्क में खुद तैयार करते हैं। लेकिन नाज़रीन, ये राफ़ेल से भी सस्ता तैयारा है। 30 करोड़ का कहाँ राफ़ेल, और ये 5 करोड़ का ये तैयारा, 5000 करोड़ डॉलर सॉरी, इतना सस्ता ये तैयारा है। लेकिन जैसे ही वो स्पीड से गिरा नीचे तैयारा, उसी स्पीड से अब इस कंपनी के शेयर्स भी गिर रहे हैं। बुरी तरह से इनको नुकसान हुआ है, बुरी तरह से ये मुतासिर हुए हैं। लेकिन इस वक्त जो भारतीय मीडिया है, आवाम है, नॉर्मल पब्लिक है, वो बड़ी बेचारी इस वक्त बेशक उनके हुक्मरानों की नाकामियाँ नाअहलियाँ हैं, लेकिन पूरी कौम को भुगतना पड़ रहा है। सबको, एक बच्चे बच्चे को भी फेस करना पड़ रहा है। सारी दुनिया जूतियाँ मार रही है। हमेशा वो अपने करतूतों की वजह से मशहूर है। मतलब उनका अखलाक ही हमेशा बुरा रहा है।
کہ اب پوری دنیا ان کو ٹرول کر رہی ہے۔ اب جو بھارتی پبلک ہے ان کی ڈیمانڈ ہے اپنے گورنمنٹ سے کہ ایئر چیف کا استعفیٰ چاہیے ان کو۔ لیٹس سی کہ اب وہ استعفیٰ دیتا ہے یا نہیں دیتا، لیکن جہاں تک مجھے لگتا ہے نا، ایز یوزول انہوں نے پھر پاکستان پہ وار ڈال دیتی ہیں۔ اور ابھی ریسنٹلی میں نے ایک نیوز دیکھی بھی، آئی ڈونٹ نو ابھی وہ ابھی کنفرمیشن نہیں ہے کہ وہ صحیح ہے یا کوئی رومر پھیلا ہوا ہے، لیکن میں نے جہاں تک سنا ہے ان کا کہنا ہے کہ جی طیارے جب اڑان بھرنے سے پہلے ایئر شو میں سب طیاروں کو چیک آؤٹ کیا جا رہا تھا پاس سے، تو یہ پاکستان کی جانب سے کسی لیزر کے ذریعے ہمارا طیارہ گرایا گیا۔ خدا را کچھ تو خدا کا خوف کر لیں، کبھی تو اپنی غلطی ایکسیپٹ کر لیا کریں۔ خیر ناظرین، ابھی ان کی اگر میں ریشو آپ کو بتاؤں کہ ایک سال کے اندر جتنے جو پاک جنگ کے دوران پاکستان نے ان کے 6 رافیل گرائے وہ چھوڑ کے، اور جتنے بھی ان کے ہیلی کاپٹرز اور پیسنجرز والے جہاز تھے وہ بھی چھوڑ کے، صرف جو فائٹر جیٹس ان کے گرے ہیں وہ کون کون سے تھے؟ جگارو ٹرینر تھا ان کا ایک، جو کہ ایک بری طرح سے متاثر ہوا۔ اس کے بعد جام نگر میں یہی سیم طیارہ اسٹیشن کے قریب گرا۔ اس کے علاوہ ایئر انڈیا بھی ان کا تباہ ہوا، اور اس کے علاوہ PC-7 ٹرینر یہ بھی ایک ان کا گر کر تباہ ہوا، اور میگریڈز 2000 یہ طیارہ بھی ان کا گر کر تباہ ہوا۔ یہ 3 سے آئی تھنک سے یہ 5 طیارے بن چکے ہیں۔ یہ ان کے فائٹر جیٹس جو صرف ایک سال کے اندر اندر گر کر تباہ ہوئے ہیں، یہ ایک بہت بڑا نقصان ہے اور بہت بڑی بات ہے، پوری دنیا میں ایک شرمناک بات ہے کہ آپ یہ کس طرح کا ایکسیڈنٹلی کوئی ایک آدھ حادثہ ہو جائے تو وہ سب کے ساتھ ہوتا ہے، لیکن ایک سال کے اندر اندر 5 فائٹر جیٹس، 2-3 ان کے پیسنجرز والے ایئر انڈیا کا جو واقعہ ہوا تھا ایک ہاسٹل کی چھت پہ۔ اس کے علاوہ جو پاکستان نے ان کے 6 رافیل گرائے تھے، مطلب کیا ہو کیا رہا ہے یہ انڈیا میں۔ اور اوپر سے ان کی کبھی بھی ہمت یہ نہیں ہوئی کہ یہ اپنی غلطی ایکسیپٹ کر پائیں، اپنی جو ٹیکنیکل فالٹ ہے اس کو ایکسیپٹ کر پائیں۔ ہمیشہ اس نے پاکستان کے اوپر پھینکا، چاہے وہ دہشت گردی کا واقعہ ہو یا وہ کوئی ایئر کرافٹ کا واقعہ ہو، اس میں ہمیشہ بس یہ پاکستان نے کیا، پاکستان نے کیا ہے۔ خیر اس کے بعد ایک اور بڑا دھچکا ملا، اس سے بیچارے ریکوری نہیں ہوئے ابھی، اس صدمے کے اندر تھے، اور اوپر سے دوسرا صدمہ آ گیا کہ انڈیا اور بنگلہ دیش کے درمیان پیرا سیمی فائنل تھا، اور دوسری طرف پاکستان اور سری لنکا کے درمیان تھا۔ بنگلہ دیش نے انڈیا کو بری طرح سے شکست دی، اور دوسری جانب سے پاکستان نے سری لنکا کو شکست دی۔ مینس انڈیا ہار گیا، انڈیا فائنل میں نہیں پہنچ پایا اور پاکستان فائنل میں پہنچ گیا۔ یہاں پہ بھی ان کا ایک سوال تھا کہ پاکستان کیسے فائنل میں پہنچ گیا؟ اپنی ہار کو یہ نہیں دیکھنا کہ ہم کس وجہ سے ہارے ہیں، ہم اس چیز پہ ورک آؤٹ کریں، ہمیشہ پاکستان پہ نظر رکھنی ہے کہ پاکستان کیسے پہنچ گیا فائنل میں۔ یہ 2 صدمے اس وقت پوری بھارتی عوام پہ، نریندر مودی پہ اور ان کی پوری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، پورے ملک کے اوپر ان کے بہت زیادہ گہرا صدمہ بن چکا ہے۔ کس طرح سے بیچارے اٹھ ہی نہیں پا رہے، جیسے ہی وہ اٹھتے ہیں اوپر سے دھڑا دھڑ ان کو خبریں ملتی ہیں، وہ پھر نیچے گر جاتے ہیں اور بہت بری سچویشن میں ہیں۔ ان کے لیے تو دعا بھی نہیں کی جا سکتی۔ خیر ان کو اللہ عقل موت دے، ان کو کچھ سمجھنے بوجھنے کی توفیق دیں کہ وہ اپنے ملک کو بچائیں، اور اپنی جو چیزیں ہیں بجائے دوسروں کے گھر پہ تاک جھانک رکھنے کے اپنی چیزوں کے اوپر دھیان دیں، ٹریننگ کے اوپر، اپنے پائلٹس کے اوپر اور اپنی ایئر انڈسٹری کے اوپر دھیان دیں، تاکہ ان کو نقصانات کا کم سامنا کرنا پڑے اور کچھ بہتری ان کی بھی ہو جائے پورے دنیا کے سامنے۔ فی الحال تو یہ پوری دنیا میں سب سے زیرو گراؤنڈ پہ جا چکے ہیں۔ ناظرین یہ 2 دھچکے اس وقت میرے خیال سے نریندر مودی کے لیے بہت ہے، لیکن اس مزے کی بات، اس ایئر شو سے پہلے ان کے جو ڈیفرنٹ پاوا بنارس نام کا ایک ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، وہاں پہ یہ میں ٹویٹ مینشن بھی کر دوں گی، جس میں باقاعدہ وہ ایئر شو سے 2-3 دن پہلے کی ویڈیو ہے کہ جی جو JF-17 ہے اس کے اندر، پاکستان کے جو JF-17 ہے اس کے اندر کوئی ٹیکنیکل فالٹ ہے، لیکن جو ہمارا تیجس طیارہ ہے وہ پراؤڈلی اپنے ملک کو پریزنٹ کر رہا ہے، اور ہمارے تیجس طیارے نے آپریشن سندور میں پاکستان کے 6 سے 7 JF-17 گرا دیے تھے۔ مطلب جھوٹ کی انتہا ہے، پوری دنیا نے آپ کو رپورٹ کیا تھا کہ آپ کے رافیل گرے ہیں، ایون ٹائم آف امریکہ میں بھی اس چیز کو رپورٹ کیا گیا تھا کہ آپ کے طیارے گرے ہیں، اور آپ اس ٹویٹر میں اس قدر جھوٹ بول رہے ہیں کہ ہم نے ان کے 6 گرائے تھے۔ اور اوپر مزے کی بات، چلو وہ تو آپ نے ایک بات علیحدہ کی، تھوڑی دور کی بات ہوگی، مئی کی بات ہوگی، ابھی ریسنٹلی جس تیجس کی آپ بات کر رہے تھے وہ ہواؤں میں آپ کا غرور خاک میں مل کر نیچے گر گیا، وہ تیجس بھی نہ رہا۔ ناظرین اس تمام تر صورتحال پر ایسے کرنٹ افیئر ٹاپکس پہ میں بات کرتی رہوں گی۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان زویا امجد کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔